السلام علیکم زمانم دے محمد صاحب اور تاسو زمان یوٹیوب چینل گور ہے نو ویلاگ چیرے دیر موخ پس سٹارٹ کو مازے کچھے موبائل رانا مات شوے ہو سکرینی مات شوے ہو پا ویلاگ پا دوران کی نو داغی دو جی یو میاش گیپ را رو زمان یوٹیوب چینل کی نو ویلاگو نے بدل انشاءاللہ جوڑو ما نو خپل ویلاگ سٹارٹ کو مانن ننے ویلاگ چیرے گنیار نیچرل بیوٹی پا والا سر دے اور زمان کلے دے نو تاس تا خیمہ ویڈیو دے سرا مکمل ہو گورے اور چینل کو سرا خمہ خائی سسکرائب کے دکھا چیز نے ویڈیو رہو نو اگر نوٹیفکیشن میں تاس تا در رسی نو لیٹس گو اینڈ سٹارٹ دے ویلاگ